बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी वो सनाम जद। उम्मीद करती हूँ, दुआ करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको सेहतमंद रखे, वबाओं से, मुसीबतों से महफूज रखे। सेहत हज़ार नेमत है, ये जुमला हमने बचपन से सुना। लेकिन कहते हैं ना कि कोई चीज़ जब तक आपके पास होती है नेमत, तो आपको ना तो उसकी शुक्रगुजारी आती है और ना उसकी जो वैल्यू है वो पता चलती है। ये सब बात मैं इसलिए करी हूँ कि आज प्रोग्राम में जिस टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं, ये एक ऐसा टॉपिक है जो आज के वक्त की ज़रूरत भी है। इस पर बात करना, इसको जानना और इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं उनको समझना बड़ा लाजिम है। आज हम दिल के अमराज जो हैं इसके हवाले से हम बात करेंगे और दिल के अमराज या दिल के आर्ज़े में मुब्तला लोग जो हैं उनकी तादाद जो है वो बतदरीज बढ़ती जा रही है। अभी जो मेरे मेहमान हैं आगा साहब अभी आएंगे तो वो आपको बताएंगे भी कि एक वक्त था जब वो बताते थे कि कराची में शायद कोई एक हार्ट का डॉक्टर होता था और वो भी इंतज़ार करता था कि कोई मरीज़ आ जाए, और आज जो है वो अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, टाइम नहीं मिल रहा होता डॉक्टर से। इतना जो है वो दिल के अमराज के लोगों की तादाद जो है वो बढ़ती जा रही है। अच्छा, एक जब हम हार्ट अटैक्स की बात करते हैं या ब्लड वेसल्स का प्रॉब्लम है, हार्ट इन्फेक्शन है, अच्छा इसमें कंजेनाइटल डिजीज़ भी होती है कि बाय बर्थ लोग जो है वो दिल के आर्ज़े में मुब्तला, दिल में सुराख है या किसी और तरह के आर्ज़े में मुब्तला दिल के पैदा होते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं लाइफस्टाइल और कहीं ना कहीं हमारी बदएहतियाती जो है, बेएहतियाती जो है वो हमें दिल के अमराज में मुब्तला कर जाती है। दिल के पट्ठों की कमज़ोरी है, वेजल्स का इशू है, बहुत सारे ऐसे अमराज हैं जो दिल के हवाले से जिस पर बात करना बड़ा ज़रूरी होता है। तो आज के प्रोग्राम में इंशाल्लाह एक्सपर्ट्स हमारे साथ मौजूद होंगे जो इस हवाले से बात करेंगे। कोरोना की सिचुएशन की अगर मैं बात करूं तो इसमें इस तरह के लोग जो डायबिटिक है, जो दिल के आर्ज़े में मुब्तला रहे या किसी और तरह की जो है क्रॉनिक डिजीज़ में मुब्तला रहे, उन पर जो है वो कोरोना ने काफ़ी हमला किया क्योंकि उनकी इम्यूनिटी बहुत कॉम्प्रोमाइज़ होती है। तो आज जब हम दिल के अमराज के हवाले से बात करेंगे तो कोशिश ये भी रहेगी कि इससे बचा कैसे जाए, कहाँ गलती हो रही है। कि आज हमारी यंगस्टर्स जो हैं वो एकदम से खबर मिलती है कि वो 21-22 साल का लड़का था, पता नहीं क्या हुआ, एकदम से जो है वो सीने में दर्द हुआ और टाइम भी नहीं मिलता, यंग एज में एकदम से सडन हार्ट अटैक्स और फिर डेथ की खबरें जो हैं वो आती हैं। रीज़न क्या है, वजह क्या है, इस पर आज हम बात करेंगे। सो लेट्स वेलकम अपने पैनल को मैं बुला लेती हूँ। सबसे पहले अभी मैंने जिक्र भी किया, उनसे हम बात करेंगे कि तिब के हवाले से हार्ट के जो मसाइल हैं उनका क्या हल है और ये जो शरियानों की ब्लॉकेज है या दिल की कमज़ोरी है इसे किस तरह से जो है वो ठीक किया जा सकता है। सो वेलकम करते हैं हकीम सैयद अब्दुल गफ़ार आगा साहब। अस्सलाम वालेकुम। आइए प्लीज़। कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत टाइम से आगा साहब का इंतज़ार था, लेकिन क्योंकि अब ये कराची में नहीं होते, सब कम कम आते हैं और जब कम कम आते हैं तो हमारे पास उससे भी कम आते हैं। ये शिकायत की है मैंने आपसे लाइव। एंड वी हैव विद अस डॉक्टर फवाद फारूक जो कार्डियोलॉजिस्ट हैं, जिनसे आज हार्ट के हवाले से बात होगी। आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं डॉक्टर साहब? प्लीज़ बैठिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों की आमद का। सो आगा साहब, आपकी अभी मैंने जो आप हमें एक एग्जाम्पल देते हैं वो मैंने कोट की कि आप बताते थे कि एक डॉक्टर हुआ करते थे, एक वक्त था। अब कौन सा वक्त था? 1972 से लेकर 74 तक। अच्छा। कराची में सिर्फ एक डॉक्टर जैदी होते थे। अच्छा। जो कैंसर स्पेशलिस्ट होते थे। ओके। और फर्स्ट कम फर्स्ट वाले सिलसिला था और मेरा ख्याल रोजाना 8-10 शायद पेशेंट हो जाया करते थे। अच्छा। ये 72 और 74 की बात है। अच्छा। और मेरा ख्याल है कि अब 100 से ज़्यादा स्पेशलिस्ट हैं, ऑन्कोलॉजिस्ट हैं और अब शायद किसी के पास वक्त नहीं। ओके। तो आपके तो माशाल्लाह से आपके अबा भी तिब में ही थे ना, वो भी हकीम थे, फो फादर्स आप लोगों का ये सिलसिला है। तो आपको मतलब जब क्योंकि एक तजर्बा होता है, एक एक्सपीरियंस होता है, तो वो कभी उनसे आपने इस चीज़ के वाले से शेयर किया? उनका भी तजर्बा यही था कि दिल के अमराज जो हैं इतने ज़्यादा नहीं थे? यकीनन दिल के अमराज नहीं थे। अगर मैं
دل کے امراض کا یاد کروں تو مجھے ایک ڈاکٹر رحیم کا نام یاد آتا ہے جو پریڈی اسٹریٹ کے سامنے والی گلی میں ان کا کلینک تھا، اور کارڈیولوجسٹ اس زمانے 1 یا 2 کراچی میں بڑے مشہور ہوا کرتے تھے. ادروائز پھر اس کے بعد جو ہے وہ بہت معاملات بڑھتے رہے اور خراب ہوتے رہے، اور اس کے بعد مسائل بڑھتے رہے. اور NICVD مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے کہ NICVD کا جو افتتاح ہوا تھا ہم اس افتتاح کی تقریب میں شامل تھے. اچھا ٹھیک ہے، اور یہ مطلب ہمارے سامنے کی باتیں ہیں. اوکے جی. افتتاح اس لیے کیا گیا کیونکہ ضرورت بڑھ گئی تھی، تو پھر بنانا بھی تھا ڈپارٹمنٹ اور افتتاح بھی کرنا تھا پھر. اور ڈاکٹر فواد جیسے لوگ جو ہیں وہ ماشاءاللہ سے پھر ان کی تعداد بھی بڑھتی گئی علاج کے لیے. تو ہم ذرا بہت پیچھے سے آ گئے ہیں ہم نا، مجھ سے بھی پہلے کی بات ہو رہی ہے. تو ڈاکٹر صاحب آپ کا کیا تجربہ ہے اس حوالے سے؟ اصل میں کارڈیولوجی کی فیلڈ نے نا پچھلے میں خیال ہے 30-40 سالوں میں بہت زیادہ ترقی کی. آغا خان میں جو آغا صاحب نے بات کی 70s کی، تو 70s میں ہارٹ کا علاج بھی وہی چند گولیاں ہوتی تھیں، اس سے آگے کچھ نہیں تھا. اینجیوگرافی، اینجیوپلاسٹی، یہ سب لیٹ 70s اور 80s میں اینجیوگرافی، اور پھر اس کے بعد اینجیوپلاسٹی، بائی پاس اور نت نئی چیزیں. اچھا اوور آل دیکھتے جا رہے ہیں تو ڈیزیز پیٹرن صرف دل نہیں، ہر قسم کی بیماری میں ڈیزیز پیٹرنز چینج ہوئے ہیں، نئی نئی چیزیں آتی ہیں. اصل میں ماحول کے اثرات بھی ہم دیکھیں تو پچھلے 40-50 سالوں میں انسان کی لائف بہت زیادہ ٹرانسفارم ہوئی. یعنی آج 10-20 سال کی پرانی جنریشن اور آج کی جنریشن میں جو گیپ ہے وہ بہت بڑا ہے ایز کمپیئر ٹو اس سے 20 سال پہلے آپ چلے جائیں. تو پچھلے چند سالوں میں زندگی بہت زیادہ تبدیل ہوئی ہے. اچھا زندگی جب اوور آل تبدیل ہوتی ہے نا، چاہے وہ ایکسٹرنل انوائرمنٹ ہو، اس کے اثرات انٹرنل انوائرمنٹ پہ صرف مرض کی حد تک نہیں، ایون جینیٹیکلی بھی انوائرمنٹ افیکٹ کرتا ہے. بالکل ایسا ہی. اور نئی جو لوگ پیدا ہوتے ہیں ان کی جینز بھی اس کے اثرات کے تحت چینج ہوتی جاتی ہیں. دل کے حوالے سے ہم لٹرلی بہت پریشان اس حوالے سے ہیں کہ اب NICVD میں جو روٹین ہم دیکھتے تھے 50 یا 60 سال والے ہارٹ اٹیک، 50 یا 60 سال کی عمر کے لوگوں والے ہارٹ اٹیک میجر چنک ہوتا تھا، اب یہ پچھلے 3-4 سالوں میں 20 اور 30 سال والے 20 to 40 ایئرس والے بڑے کامن ہارٹ اٹیک ہو رہے ہیں. اچھا اب یہ سمجھ یہ ابھی ایکسپیرینس جب یہ لوگ بتائیں گے تو شیئر کریں گے، لیکن میں نے جتنے بھی لوگوں کو اپنے ارد گرد 3-4 خبریں سنی، ان میں ان کو موقع نہیں ملا ینگ ایج میں. بڑی ایج میں تو پھر بھی ہوتا ہے ایسا، پہلے جس طرح اوپن ہارٹ سرجریز اور وہ ایک بڑا مشکل سا مرحلہ ہوتا تھا، اب تو سائنس نے ترقی کر لی ہے تو مختلف طرح کے ٹریٹمنٹس ہو جاتے ہیں. بٹ آپ مجھے انیشیلی یہ بات بتائیں کہ آپ کو ریزن کیا لگتا ہے، وجہ کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب نے میرا خیال ہے بڑی وضاحت سے یہ بات کہی کہ پچھلے 40 سال میں اگر ہم دیکھیں تو نسل بدل گئی ہے. جی بلکہ اس کے اندر میں ایک جملہ اور ایڈ کر دوں کہ اگلے 20 سال میں ٹرانسفارم بہت شدید پھر ہو جائے گا. اس لیے کہ ہم نے اپنی عمر میں 50 سال کی عمر میں یا 40 سال کی عمر میں پہلی مرتبہ کمپیوٹر دیکھا تھا، اور 50 سال کی عمر میں پہلی مرتبہ موبائل ہاتھ میں لیا تھا. 10 سال میں موبائل نے اتنی ترقی کر دی کہ اب 1.5 سال کا بچہ کھانا نہیں کھاتا جب تک اس کے سامنے موبائل نہ چل رہا ہو. تو یہ والی نسل جو اب آئے گی یہ اتنی زیادہ ٹرانسفارمڈ ہوگی کہ اس کا اندازہ بھی ابھی نہیں کر سکتے. ڈاکٹر صاحب نے یہ فرمایا کہ وہ چند گولیاں تھیں اور اب جو ہے وہ ہمارے پاس میرے خیال ہے BCO پروسیجرز جو ہیں وہ اڈاپٹ ہو گئے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اس کے بعد اڈاپٹیشن اور ٹرانسفارمیشن جو آئے گی وہ شاید بہت ساری ہماری اگلی نسل کو بالکل بدل دے گی. رائٹ. ینگ یہ جو ایک ایجنگ پروسیس ہے اس میں ہونے والی بیماریاں تو ڈیفینیٹلی ہم ان کو کہیں نہ کہیں ایکسیپٹ بھی کر چکے ہیں، لیکن ڈاکٹر صاحب ینگ ایج میں جو آپ نے بھی کہا کہ 30 to 40 یہ تو ابھی ایج ہی اس میں شروع ہوتی ہے، زندگی کا ہی پتہ چلتا ہے. سو وجہ کیا ہے سڈن ہارٹ اٹیکس یا ہارٹ پرابلمس کی؟ ہمیں نا دل کی جو اسپیشلی نالیوں کی بیماری ہیں ان کے 2 مراحل ہوتے ہیں. ایک تو مرحلہ یہ ہوتا ہے کہ سلولی پروگریسولی آپ کی دل کی نالیوں میں تنگیاں بن رہی ہوں، سلو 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 سلو. پہلے اس دل کی بیماری کا پیٹرن یہی ہوتا تھا، ٹھیک ہے، کہ بھئی 20-30 سال میں شروع ہوئی، آہستہ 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 بڑھتے بڑھتے جب وہ 70-80-90 کے قریب پہنچی تو اس نے انجائنا کی صورت میں اپنے آپ کو ظاہر کیا. آپ نے ٹیسٹ ویسٹ کیے، پتہ چلا نالیوں میں تنگی، یعنی تقریباً 40-50 سال میں یہ سرفیس پہ ظاہر ہوتی ہے. اچھا انجائنا جو ہے وہ دل کا درد جو ہوتا ہے اس کی تکلیف کو کہا جاتا ہے، یعنی وہ اس نوعیت سے ہوتا ہے کہ نالی میں تنگی پروگریسولی بڑھی، 70-80 تک پہنچی،
اب وہ اس حال میں ہو گئی ہے کہ اب جب آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو خون صحیح مل رہا ہے دل کو, جب آپ چلتے پھرتے ایکٹیویٹی کرتے ہیں تو سینے پہ دباؤ آتا ہے. صحیح. اب پیٹرن کیا ہو گیا ہے کہ اندرونی نالی کی 10-20% کی وہ بیماری پر اندرونی تہ ڈیمیج ہو جاتی ہے, اس پہ زخم آتا ہے اور ایک دم سے ایک کلاٹ بنتا ہے جو نالی کو فوری طور پہ بند کر دیتا ہے. یہ ینگ لوگوں میں بڑا کامنلی اب شروع اور اس کا ریزن کیا ہے؟ اوور آل یہ صرف لائف سٹائل, اسموکنگ, انیکٹیویٹی, پھر وہی جو میں نے جیسے کہا کہ یہ جو ٹرانسفارم لائف ہوتی ہے, ابھی آغا صاحب نے ذکر کیا کہ 1 سال کا بچہ, یعنی وہ جو ایک ذہنی کیفیات, اثرات, آپ کی کمیونٹی سے بالکل ڈسکنیکٹ ہو کے اپنی ذات میں مگن ہو جانا زندگی, ان تمام چیزوں کے اثرات ہوتے ہیں آپ کی لائف پہ. تو وہ جو پلیک رپچر ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں کہ اندرونی تہ پر زخم آنا, اب اس کی وہ گارنٹی نہیں رہی ہے کہ یہ 70-80% بیماری بنے گی تو آپ کا پلیک رپچر ہوگا اور آپ کو اٹیک ہوگا. اب 10-20% کی تنگی پہ پلیک رپچر ہوتے ہیں, اور یہ تکلیف, اور اس قسم کے لوگوں میں چونکہ آپ نے پہلے اس مرض کو ایکسپیرینس نہیں کیا ہوتا اور نالی ایک دم سے بند ہوئی تو اس کے اثرات بھی بہت جان لیوا شدید ہوتے ہیں, کیونکہ آپ پہلے کبھی اس عمل سے یا اس سمٹم سے گزرے نہیں ہوتے. رائٹ. تو بہت ہی میجر طریقے سے, اور پھر یہ تمام رسک فیکٹر بڑھتے جا رہے ہیں, بلڈ پریشر, شوگر, کولیسٹرول, اوبیسٹی, اسموکنگ, فزیکل انیکٹیویٹی, یہ تمام چیزیں اب لوگوں میں, یعنی 20-25-30 سال کے لوگوں میں اگر آپ چیک کرائیں نا تو اچھی خاصی تعداد میں لوگوں کو یہ سب چیزیں نکلتی ہیں. صحیح. اچھا یہ I'm sorry لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ ہم نہ 3 میں رہے نہ 13 میں, نہ ہم تیتر رہے نہ ہم بٹے رہے, ہم سو کالڈ کہیں کول لگنے کے چکر میں, کہیں یہ کہ جی اگر میں نے اسموکنگ نہیں کی یا میں نے اپنے آپ کو جو ہے نا وہ جنک فوڈ یا ان سب چیزوں میں نہیں شامل کیا تو میں اولڈ سکول لگوں گا. بہت ینگ ایج میں, ٹین ایج سے جو ہے وہ آج کا بچہ جو ہے وہ اس طرح کی چیزوں میں مبتلا ہو جاتا ہے, اور پھر جس طرح بھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک ینگ ایج میں ہی اس کو ہارٹ اٹیکس کے پرابلم ہوتے ہیں. آپ کی کالز بھی ہم شامل کریں گے. آغا صاحب, ڈاکٹر فواد ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کو پھر جوائن کریں گے جی اٹھا پاکستان. ونس اگین ویلکم بیک. جی اٹھا پاکستان میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. دل کے امراض وجہ کیا ہے اور خود کو کیسے آپ بچا سکتے ہیں, اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. نمبر اسکرین پر موجود ہے, آپ اس پر کال کر سکتے ہیں, کوئی بھی اس حوالے سے سوال ہو آپ کا. حکیم سید عبدالغفار آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈاکٹر فواد ہمارے ساتھ ہیں. اچھا آغا صاحب, 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ جس طرح سے اگر ابھی جب ہم کرونا کی بھی بات کر رہے تھے تو دنیا بھر میں اس نے بڑی تباہی مچائی, اور جنگ کیا تھی کہ جی جس کی امیونٹی اچھی ہے وہ شاید سروائیو کر جائے گا, جس کی امیونٹی کمپرومائز ہے وہ جو ہے سفر کرے گا. اور ایسا ہی ہوا, دیکھا بھی, کچھ لوگ زیادہ بیمار ہوئے, کچھ کم ہوئے, کچھ برداشت نہیں کر سکے, اس دنیا سے چلے گئے. ہر بیماری کا تعلق انسانی جسم کی طاقت سے, امیونٹی سے ہوتا ہے نا, تو پھر دل کا بھی معاملہ ایسا ہی ہوگا. دیکھیے امیونٹی کو اصل میں شاید ہم لوگوں نے صحیح طور پر سمجھا نہیں. امیونٹی بنیادی طور پر ہمارے جسم کا وہ نظام ہے جو اس چیز کو چیک اینڈ بیلنس کرتا ہے کہ کون سا وائرس آیا اور اس کے اگینسٹ کون سا اینٹی باڈی ڈیولپ کرنا ہے. ٹھیک ہے. میں ایک عمومی سی بات کر رہا ہوں. کراچی میں جیسے ہم رہتے ہیں تو کراچی میں 90% لوگ کوئی کام نہ کریں تب بھی شام کے وقت تھکے ہوئے ہوں گے. ہاں ایسا ہی ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ امیونٹی کا جو نظام ہے وہ ہمارے جو اس وقت موجود وائرسز ہیں ان کے اگینسٹ مسلسل محنت کر رہا ہے, مسلسل اینٹی باڈیز بنا رہا ہے. اگر یہ اینٹی باڈیز نہ بنے تو ہم ان جراثیم سے متاثر ہو جائیں اور بیمار ہو جائیں. کراچی والوں کے لیے کیوں کہا آپ نے, باقی شہروں میں ایسا نہیں ہوتا؟ تمام, میں نے ایک مثال اپنی لی کہ میں یہاں آئے. اچھا اوکے, میں نے کہا شاید خاص طور پر کوئی ایسی خاص چیز ہمارے انوائرمنٹ میں موجود ہے اس لیے آپ کہہ رہے ہیں. اور آگے جائیں تو لاہور, ہاں لاہور کا جو انڈیکس ہے وہ دیکھ رہے ہیں تو وہاں بھی یہی صورت حال ہے. وہاں پہ تو فضائی آلودگی اتنی زیادہ ہے. اس امیونٹی کو ہم نے کیسے ڈیولپ کرنا ہے. امیونٹی کو ڈیولپ کرنے کے لیے ہمیں خوراک اچھی لینی ہے. ٹھیک ہے. ہمیں وٹامن اے, سی, ڈی اور ای, ہمیں اس کی کمی اپنے جسم میں نہیں ہونے دینی. سورس کیا ہے؟ سورس ہے ڈرائی فروٹ, ہینڈ فل ڈرائی فروٹ, مکس ہینڈ فل ڈرائی مکس ہینڈ
یہ ضرور لینا چاہیے, اس کے لینے سے تمام چیزیں بہتر ہوگی. نمبر 2, اپنے کھانے کو بالکل پراپر ٹائم پر لینا چاہیے. نمبر 3, آپ کے جسم میں پانی آپ کی ضرورت کے مطابق جائے. انسان کے جسم میں جتنے آؤٹ پٹ ہے اس کے مقابلے میں 500 ml پانی زیادہ جانا چاہیے. یہ لوگ جو پانی بالکل نہیں پیتے کہ جی بہت بڑی کھانے کے ساتھ بھی پانی نہیں پینا, یہ غلط بات ہے. پانی پینا چاہیے. اور نمبر 4, آپ کی نیند پراپر ہونی چاہیے. جب آپ نیند لے رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی باڈی کے تمام سسٹم جو ہے نا وہ بھی آرام کر رہے ہیں. بعض امیونٹی ڈیولپ ہوتی ہے پراپر نیند سے بھی. اچھا, اب پراپر نیند میں مثلا میں ابھی بات کر رہا تھا کہ ہمارے یہاں سردی ہے, موسم پورے پاکستان میں سردی کا. سردی کے موسم میں عام طور پہ کیونکہ یہ اصول ہے کہ گرمی میں چیزیں پھیلتی ہیں, سردی میں سکڑتی ہیں, لہذا سوتے وقت ناک بند ہونا 90% لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے, کم یا زیادہ. جن کو الرجی ہے ان کو زیادہ, جن کو الرجی نہیں ہے ان کو کم, لیکن ہوتا ضرور ہے. اب اس آکسیجن لیول کو بہتر کرنے کے لیے اگر نیم گرم پانی میں نمک ڈال کر, گلابی نمک ڈال کر ابال لیں, اگر اس میں لونگ بھی ایڈ کر لیں تو اور اچھا ہے. اس کو خوب اچھی طرح ابال کر ململ کے کپڑے سے چھان لیں اور اس پانی سے ناک واش کر کے روزانہ رات کو پھر سوئیں, غرارے کر کے سوئیں. جیسے آپ نماز کے لیے ناک وضو کے لیے آپ پانی ڈالتے ہیں ناک میں, اس طرح سے آپ اس کو ڈالیں, اتنا کوئی برداشت کے قابل ہو نیم گرم, اس سے ناک صاف کریں. بالکل, ناک صاف کریں, غرارے کریں, مسواک کریں یا برش کریں اور سو جائیں. آپ یقین کیجئے کہ بہت ساری چیزیں بڑی تبدیل. کیا بات ہے, دیکھیں چھوٹی چھوٹی سی چیزیں, لیکن جب آپ ان کو فالو کرنا شروع کریں گے نا تو ایک بڑی تبدیلی, ایک اچھی تبدیلی آپ اپنی لائف میں فیل کریں گے. ڈاکٹر صاحب, جب ہم ہارٹ پرابلمس کی بات کرتے ہیں تو ہمارے یہاں جس طرح سے ڈائبٹیز ہے, اس سے بھی پہلے بلڈ پریشر کا ایک ایسا پرابلم ہے جو اب ہم نے سوچا یہ تو ہونا ہی ہے اور عمر کے ساتھ اس نے تو آنا ہی ہے, جیسے جھریوں نے آنا ہے اسی طرح سے بلڈ پریشر نے بھی آنا ہے. یہ ہم ایکسیپٹ کر چکے ہیں, جس چیز کو قبول کر لیا جائے پھر اس کے خلاف جنگ نہیں ہوتی, مجھے ایسا لگتا ہے. سو یہ بلڈ پریشر بھی تو لیڈ کرتا ہے نا ہارٹ ڈیزیز کی طرف. جی بالکل, اور ایسا نہیں سوچنا چاہیے کہ اس نے آنا ہی ہے. ایک میجورٹی آف دا پاپولیشن کو یہ مرض ہوتے ہیں, لیکن یہ تمام امراض ایسے ہیں جیسے شوگر, بلڈ پریشر, کولیسٹرول, یہ ایک لنکیج ہے اس سے کہ آپ انیشلی اگر موٹاپا لے آتے ہیں اپنے اوپر, اور موٹاپا کیسے آتا ہے کہ آپ فزیکل ایکٹیویٹی نہیں کرتے اور غذائیں بہت زیادہ ایسی لے رہے ہیں جس میں کیلوری بہت زیادہ, ہائی کیلوریز ہیں, یہ سمجھ لیں وہ پریکرسر بنتا ہے جو آپ کے اندر ایسی تبدیلیاں لاتا ہے کہ اگر بلڈ پریشر 50 سال میں آنا تھا تو وہ 30 سال میں آ جائے گا. شوگر جو ہے وہ 40 سے 50 سال میں آنی تھی اور اس میں شدت بڑھنی تھی بعد میں. اگر آپ بنیادی چیزیں, جیسے ابھی بڑی مجھے اچھی لگیں آغا صاحب کی باتیں کہ وہ بنیادی ٹپس ہیں جو مرض کو آنے سے ہی روک دیتی ہیں. رائٹ. تو اگر آپ رائٹ فرام دا بگننگ اپنی لائف کو ڈسپلن کریں, ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھیں, جیسے ابھی صرف ایک ناک کی بات ہوئی کہ صاف کر لیں, اب آپ کو ناک بند نہیں ہوگی, انفیکشن نہیں ہوگا اور لاتعداد چیزیں. تو اس ریلیشن میں کہتا ہوں کہ آپ پریونشن پہ, یعنی یہ ایون بلڈ پریشر, شوگر, کولیسٹرول بھی اس سے بچنے کا طریقہ یہ کہ فزیکل ایکٹیویٹی اور موٹاپا نہ آئے. ٹھیک ہے, ایک کالر بھی ہے ہمارے ساتھ, کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. ثنا کیسی ہیں؟ یحییٰ بات کر رہا ہوں. میں ٹھیک ہوں یحییٰ, آپ کیسے؟ تھوڑی آواز بڑھائیے اسٹوڈیو میں. جی یحییٰ, کیا کہنا چاہیں گے؟ تو دونوں معزز مہمانوں کو سلام ہو, اور دل تو ہے, دل کا کیا اعتبار کیجیے. بات یہ ہے کہ دل واقعی, دل اگر صحیح ہوگا تو آپ کا مطلب معاملات بھی بہت سارے بالکل ایسا ہی ہے. میں دیکھیں بڑا فالوور ہوں آغا صاحب کا, اور میں بڑا معترض ہوں کہ ان کا معترف ہوں ان کا ڈاکٹرز کا. ہمارے کارڈیولوجسٹ جو ہیں دنیا کے بیسٹ کارڈیولوجسٹ بھی ہمارے پاس ہیں, اللہ کا شکر ہے. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں ان لوگوں کی ہمیں قدر کرنی چاہیے جو اپنے ملک میں رہ کے کام کر رہے ہوتے ہیں, ان کے پاس چانسز ہیں باہر جانے کے. اچھا چلے, کمنگ ٹو دی پوائنٹ, میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں دل کے امراض کے بارے میں تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اچانک آپ پہنچتے ہیں کہیں کسی آپ کے تکلیف ہوتی ہے, پتہ چلتا ہے آپ کی شریانیں بند ہیں. تو میرا ڈاکٹر صاحب سے فواد بھائی سے یہ سوال ہے کہ یہ شریانیں بند پہلے ہونے سے پہلے ہمیں کیا سمپٹمز ہیں, ہم کیسے اس کو ریلائز کریں گے. دوسرا سوال میرا آغا صاحب سے. آغا صاحب ایک سیرپ مل رہا ہے جو مختلف جگہ بکتا ہے, جس کے اندر وہ سیب کا سرکہ اور ادرک اور لہسن اور ساری چیزیں ہوتی ہیں, جس سے پینے کے بعد لوگ کہتے ہیں کہ شریانے کھلتے ہیں. از اٹ افیکٹو اور ناٹ؟ یہ اور آپ کے پاس کیا نسخہ ایسا کوئی مجھے بتا دیں. آل رائٹ, تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. یحییٰ کے دونوں سوال ان کا آنسر لیں گے. ایک اور کالر بھی ہیں. السلام علیکم. ہیلو. جی وعلیکم السلام.
जी, कौन बात करिए? मुझे आवाज नहीं आ रही है स्टूडियो में सही से। मैं हेलो, लाहौर से फरसीन बात कर रही हूँ। दोबारा नाम बताइए अपना। फरसीन। जी, कहिए क्या पूछना चाहेंगी? मैंने डॉक्टर साहब से पूछना है, कभी कभार ना सांस लेते हुए मेरा एकदम सांस रुकता है, दिल से ना दर्द निकलता है। अच्छा। और दूसरा जो ना दिल की तरफ करवट लेके लेटती हूँ ना, तो फिर ऐसे ना भारीपन महसूस होता है, जैसे दिल बंद सा हो रहा है। अच्छा, ऑल राइट। तो ऐसे दिल ना तड़पता है, जैसे ना दिल तड़पता है बीच में, और फिर अच्छा, वो जो ECG कराई जाती है, वो जो दिल का एक टेस्ट किया जाता है, वो आपने कभी करवाया है ECG वगैरह? मैंने करवाया था 2007 में, अब तो नहीं करवाया। 2007? मतलब हर गर्मी सर्दी के कपड़े बनाती है ना आप, उसकी फिक्र होती है ना, तो उस वक्त से आपको ये मसला हो रहा है 2007 से, और अभी आपको इसके लिए दवा नहीं ले रही? तब वो सही आई थी ना ECG, कोई मसला नहीं था। अभी आप दिल के लिए मतलब इस आप कोई दवा ले रही हैं अभी? नहीं, कोई नहीं। अच्छा जी, सलाम है आपको, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। और आपका दिल बहुत मजबूत है, ऐसे मजबूत दिल के लोगों की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, आपके प्यारों के साथ रखे। लेकिन हम कितनी बदएहतियाती करते हैं ना, हम अपना ख्याल ही नहीं करते। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर ज्वाइन करेंगे और इन क्वेश्चंस के आंसर भी लेंगे मेहमानों से। हमारे साथ रहिए, जी उठा पाकिस्तान। जी नाज़रीन, एक बार फिर से आप सबको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हार्ट के जो प्रॉब्लम्स है इस हवाले से हम बात कर रहे हैं। डॉक्टर फवाद आगा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपकी कॉल्स भी शामिल कर रहे हैं। कॉलर थे ब्रेक पे जाने से पहले याहिया और फरशीन। आगा साहब इन्होंने पूछा, जो थे याया, उन्होंने कहा कि लहसुन लीमू शहद, अदरक लहसुन लीमू शहद। हाँ, लोग कहते हैं कि इसका रस निकालने के बाद इतना पकाएं शहद में कि वो शहद में घुल जाए, और उसके बाद शहद पीने से जो दिल की रगें हैं वो खुल जाती हैं। अदरक को, लहसुन को, लीमू को और शहद। अच्छा, कितना शहद लें? सब हम वजन, सब चीज़ें हम वजन, ठीक है। अच्छा, अब मुझे यहाँ पर छोटा सा इतराज़ है। क्या? मैं आम तौर पर लोगों से कहना चाहता हूँ कि घर में जो हम अदरक लहसुन का पेस्ट बना के रखते हैं जी, लहसुन की खूबी यह है कि लहसुन को अगर आप कट लगाएंगे तो लहसुन से जो लाइसिन निकलेगा, एलएसिन निकलेगा, वो हमारे कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए सबसे बुनियादी चीज़ है। जो फ्रेश लहसुन को जब आप कट करते हैं, ठीक है। लेकिन जब तक कि आप उसे कट नहीं लगाएंगे उसके अंदर से वो जो एलएसिन है वो नहीं निकलेगा। ओके। अदरक बेहतरीन हजम का निज़ाम बेहतर करती है, लेकिन अदरक के अंदर जिंजरीन है जो एंटी कैंसर भी है। अब मैं अदरक और लहसुन के पेस्ट को बनाकर फ्रीज कर देता हूँ और मैं कहता हूँ ये अदरक लहसुन डालने से मेरा खाना जब बड़ा अच्छा सेहतमंद हो जाएगा, तो आई एम सॉरी, बिल्कुल नहीं होगा। अदरक को अलग चॉप कीजिए, लहसुन को अलग चॉप कीजिए और वो अपने खाने में डालिए। और ये पूरी दुनिया में एक चीज़ इस्टेब्लिश हो रही है कि हल्दी जो है वो ब्लड थिनर के तौर पर हमारे जिस्म के लिए बहुत अच्छी है, उसके फ्लोराइड्स हैं, उसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। लेकिन ये जो लोग बनाकर पीते हैं, कहते हैं कि लोग के उससे रगें बेहतर हो जाती हैं, मेरा ख्याल है कि इस पर कोई अभी तक रिसर्च नहीं है, लेकिन लोगों का इम्प्रेशन है। अच्छा, सिरका भी तो इस्तेमाल होता है ना उसमें? इसमें सिरका असली वाला होना चाहिए। हाँ। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि अगर इसमें सिरका जामन का इस्तेमाल हो तो ज़्यादा अच्छा है। जैसे कि जामन जो है वो हमारे जिस्म में जो शुगर लेवल है उसको कंट्रोल करने के लिए भी बेहतर होता है। अच्छा, लेकिन आपने कहा कि शहद और बाकी सब चीज़ें भी सेम प्रोपोर्शन में लेनी है, लेकिन अगर जो कोई इसको इस्तेमाल कर रहा है और वो डायबिटीज़ का पेशेंट है, तो वो फिर ये नुस्खा इस्तेमाल नहीं कर सकता? उसमें दो तब्दीलियाँ आ जाएंगी। वो क्या? जामन का सिरका हो और शहद जो है वो बेरी का हो। शहद बेरी का हो, हाँ। जामन का सिरका हो, लहसुन हो, अदरक और लीमू। अच्छा, इसमें तरीकाकार ये है कि सिर्फ 1 चमचा गर्म पानी में 1 गिलास पानी में हल करके दिन में 1 मरतबा पीना है। ठीक है। अब यहाँ हमारे यहाँ लोगों ने जज्बातियत इख्तियार कर ली है कि बहुत ज़्यादा पीने लगे, उससे मसाइल हो गए हैं। मेरी दरख्वास्त ये कि इसको पीने में, क्योंकि इसमें अदरक और लहसुन का उनसर शामिल है, तो मुमकिन है कि वो हमारे हज़म के निज़ाम को बेहतर करके हमारे फैटी एसिड्स को मैनेज करके इसकी तरफ बेहतरी करता है। ऑल राइट। अच्छा, क्योंकि लाइफस्टाइल की बात हुई, अक्सर वो लोग जो बहुत लेट आवर्स में खाना खाते हैं और खाने के फ़ौरन बाद सो जाते हैं, उनको भी गैस्ट्रिक पेन्स जो है वो रोटेट
कर रहे होते हैं, जिस तरह अभी कॉलर से भी बात हो रही थी कि हाथ में दर्द होता है या लेफ्ट साइड पे होता है, मैं स्पेसिफिक उसकी बात नहीं, मैं वैसे भी बात कर रही हूँ डॉक्टर साहब कि जब खाने की सही रूटीन नहीं होती तो भी आपको ऐसा लग रहा होता है कि कभी सीने में दर्द आ रहा है, कभी हाथ में दर्द आ रहा है, बैक पर आ रहे हैं। अगर हार्ट का प्रॉब्लम है तो स्पेसिफिकली क्या सिम्टम्स आते हैं? देखिए, जैसे कॉलर ने दबाव होना या और मुख्तलिफ चीज़ें कहीं, दिल का जो दर्द होता है वो एक तो सीने के दरमियान में होगा, कॉमन यही है, और ये फैलता है कंधों में, गर्दन की तरफ, जबड़ों में। ठीक है, दोनों कंधों में जाता है या लेफ्ट साइड पर ही होता है? ये यानी ज़रूरी नहीं कि हर बार जाएगा, क्लासिकल तो ये है कि दोनों कंधों में, लेकिन ज़रूरी नहीं, कभी लेफ्ट पे भी सिर्फ जा सकता है। ऐसा दर्द जो आप उंगली से एक जानिब लोकलाइज ना कर सकें, पूरा फैला हुआ होगा, शिद्दत प्रोग्रेसिवली कभी कभार बढ़ती कम होती, डिपेंडिंग ऑन के हार्ट अटैक है, एंजाइना है, उस अंदाज से। आप कह रहे हैं जॉज में भी पेन होता है इसमें? जॉज में भी, कभी गर्दन में फीलिंग आएगी कि घुटने का एहसास हो रहा है। असल में ये मर्ज के मदारिज के हिसाब से अलामतें तब्दील होती हैं। जैसे मैंने पहले जिक्र किया था, अंजाइना वो है जो चलने, एक्टिविटी, इमोशनल स्ट्रेस में वक्ती हुआ और जैसे ही आप उस कैफियत से निकले ठीक हो गया। सही। अटैक, हल्का अटैक आ रहा है तो दर्द आना शुरू हुआ, थोड़ा सा हुआ, फिर वापस चला गया, फिर हुआ, फिर वापस चला गया। शदीद अटैक आ रहा है तो बस फिर एकदम से शुरू हुआ और जारी रहेगा। साथ पसीने आएंगे, दम घुटने का एहसास होगा, सांस बंद होने लगेगा, और फिर उसकी शिद्दत अगर बहुत बढ़ती है तो बेहोशी हो जाना और इंसान का बिल्कुल गिर जाना, बीपी डाउन, यार बहुत सारी फिर वो पेचीदगी की। अच्छा, इस तरह की अगर अलामत महसूस हो और आपको पता हो कि हॉस्पिटल जाने में थोड़ा वक्त है तो इसमें फर्स्ट एड क्या ली जा सकती है? दो तीन चीजें, अगर आपको क्लियर पक्का लग रहा है कि ये दिल वाली चीज हो रही है तो डिस्प्रीन की गोली फौरी तौर पे ले लेनी चाहिए। एक टैबलेट पानी में घोल के। कुछ लोग अमूमन आम वाली डिस्प्रीन तो वो घुल जाती है फौरी तौर पे, तो उसको चबाने की भी जरूरत नहीं, आप लेंगे वो घुल जाएगी। ठीक है। जो कोटेड एस्प्रिन होती हैं तो उसको चबा लेनी चाहिए, क्योंकि दो तरह की एस्प्रिन आती हैं, कोटेड होती हैं तो कोटेड चपा के और फिर पानी से पी लें। बीपी आपका मुनासिब है, आजकल हर घर में बीपी अपरेटस हैं, तो बीपी सही है तो वो ज़बान के नीचे गोली भी रखी जा सकती है। उसमें इंपॉर्टेंट ये होता है कि बीपी लो हो तो वो ज़बान के नीचे गोली नहीं रखनी चाहिए, उससे नुकसान होता है। अच्छा, अगर आपको हार्ट की तकलीफ हो रही है और आपका ब्लड प्रेशर डाउन है तो जो ज़बान के नीचे रखने वाली गोली है उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ऊपर का अगर 100 से नीचे आ रहा है बीपी तो वो ज़बान के नीचे गोली ना रखें, एकदम से गिर भी सकते हैं आप। ओके, वो नुकसानदेह है। तो जी बिल्कुल। एक बड़ी मशहूर सी बात आजकल चल रही है, 1 मिनट के लिए, वो ये कि अगर आपको ऐसा महसूस हो ना, आप जोर जोर से खांसिए। जी, ये अरेस्ट के लिए, अगर जैसे आप अक्सर देखते हैं ना लोग सीना दबाते हैं, तो ये आपका सेल्फ सीपीआर है। तो मतलब खांसना किया जा सकता है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि खत्म है मेरे पास। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच। आगा साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी और अल्लाह हाफ़िज़। जाते जाते एक आवाज़, एक नारा, पाकिस्तान जिंदाबाद।